السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، تنظر مسين تتعون نسين شوكو بيبو نيباري شوال لادما شونو روزا تايامي نفر روزا فيدي دو دولي بي شونو روزا غو تالي چيان بي يبون شوسة إبادة لو دي سواب كو يامي رمنا تلاما يبون تون دي روزا غو تالي دي بوما يبون تون دي بوما يبون تون يأي سواب كو يامي شولون روزا يأي بوما يبون شوسة سواب كو يامي نكو باولاين يبون تون يأي شوسة سولو جينا غا تنه پالون روزا تالي سواب كو يامي فيت دي امت كو اللہا قوم تقول لهم سواب سيداكو چيمين من جاء بالحسنة فله عشر امثالها قوم تقول لهم اري بوما الله سواب کو سيدا چيمين نومو جنو سبحان الله لو دجين لے پھلائی دے سيجن فاد سواب کو الله چيمين الحمد لله لو دجين لے پھلائی دے سيجن فاد سواب کو الله چيمين میں الله اکبر لو دجين پھلائی دے سيجين فاتح سواب کو اللہ چیمی میں وہی دجا اللہ اللہ محلو دانائی دے وہی سيجا اللہ اللہ محلو رہ سواب کو اللہ چیمی میں روضہ تلوں پوما روضہ سیلوں ٹھا رہ سواب کو اللہ چیمی میں قوم تکو پوما سواب سہدہ کو اللہ چیمی میں ایری تو جامو رمضانہ جب پاؤنٹوں دے ہیں روضہ پوما جب پاؤنٹوں یا ہیں سواب کو اللہ چیمی میں چونو روزا کو سپیرو ٹھالائی میں سوئیں یا پاؤں چھو سو یے چھو سے ہیں سواب کو اللہ چیمی نو مو مافی دے تنیا بھی پیو یا تنے پالو روزا تھا رہے سواب کو اللہ چیمی نو مو مافی دے اری تو ایدی شو اللہ تو اینے ما زیتائی لے ٹھالو یا لے یا چھا بیرو لے ٹھالو یا لے شو اللہ یا تو اینے ما گا رو دی روزا کو ٹھالائی یا مافی دے اے امیو تمی ری گا رو ترو یے نیم کونے جیتے ماں روزاری پیخے راری شیرے ایری روزاری کو اوزا پی برو ٹھا ماں پھر رمضان اللہ ماں پیخے رے روزا ہا فرض روزا پھر دے ایری فرض روزا ہو کزا پیان بیرو ٹھایا ماں پھر دے داگا ہو شو اللہ یا چونو روزا ٹھے پو برو یہ چی رے ایری تو چومو امیو تمی میاں نینے گا چچن لو لو رمضان اللہ ماں پیخے رے روزاری یا کزا رے کو ٹھالے یا ماں پھر دے شو اللہ اللہ میں تم یاد آنے لا تلا پھر دے رمضان اللہ قومی شو اللہ اللہ وہ ملائی تانے رب جائنے حج یادی گا ساوا بھی پھر دے حج یادی سادوا بھی پھر دے دبو گا لوتیو گا شو اللہ اللہ کو میں میرو میں نانے رب جائنے تو حج دو پھو سور نیت نے ایرام کو ولائی میں ہے سوئی تو یہ ایرام وہ چنگا ٹھامیو تو آبی پھر دے بے پوکو رئے پوما حج ہا فرض پھر دے ایری پوکو میاں گا حج توابو تو سیدھے ہیں ماں پھر دے حج فرض پھر پالیے نے حج متوابو سوئی تمہنو میں جی صلی اللہ علیہ وسلم امی شیرے ایری تو ہاں یہودی بوانے تے ہیں تیہا لئی میں نصرانی بوانے تے ہیں تیہا لئی میں ایری تو برو پوما حج ہا فرض پھر دے ایری تو میاں نے چچے میں حج کو توابو تو سیدھے ہیں ماں پھر دے وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.